بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو شوق سے دیکھتے ہیں اینڈ لائک اینڈ شیئر کرتے ہیں. میں محمد عارف آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، اور آج ہفتے کا روز ہے، اور ہفتے والے روز ہمارے علاقے ضلع راجن پور داجل میں منڈی لگتی ہے، تو میں آپ لوگوں کو وزٹ کروا رہا ہوں اور اچھے اچھے مندرے، چھوٹے مندرے بھی دکھاتا ہوں اور قربانی کے لیے مندرے بھی آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. ویڈیو کو آپ لوگوں نے دیکھتے رہنا ہے، بکرے وغیرہ بھی آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، پوری منڈی کا وزٹ کرواتا ہوں. ریٹ پرائز کے لیے بالکل مناسب منڈی ہے، تو آپ لوگوں کو ان تین مندرے ہیں میرے سامنے، یہ تو ان کی معلومات آپ لوگوں کو جو ہے نا میں پوچھ کے بتا دیتا ہوں. چیزیں آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے میڈیم چیزیں ہیں اور اچھے نکوڑے میں ہیں ماشاء اللہ سے، لمبی گردن میں اور اچھی چیزیں ہیں، پیور مندرے ہیں ماشاء اللہ سے. یہ دیکھیں، اور یہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، تینوں کے تینوں ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیزیں ہیں. تو ان کی ڈیمانڈ پوچھتے ہیں، تینوں کے تینوں ساتھ میں اگر لیں تو کتنے میں دے دیں گے ہمیں، تو معلومات جو ہے نا پوچھتے ہیں. ادا عارف خان ہے ترئی ہیں چوکھے پیسے نے ہزار کے آپ لوگوں کو جو ہے نا یہ تینوں مل جائیں گے. دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے 12-12.5 کے حساب سے آپ لوگوں کو ملیں گے. تو چیزیں بڑی اچھی ہیں ماشاء اللہ سے، ڈبل ہڈی میں ہیں ماشاء اللہ سے. عمر جو ہے نا ان کی تقریباً عمر چوکی ہو سی 2.5-3 مہینے، 2.5 مہینے تک ان کی، 2.5 سے 3 مہینے ان کی عمر ہو سکتی ہے ماشاء اللہ سے. اور دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو، اور منڈی کا میں وزٹ کروا دیتا ہوں. یہ ایک چھوٹا بچہ بھی ہے ماشاء اللہ سے، یہ بھی بہت خوبصورت اچھی چیز ہے، 1 مہینے کا بچہ ہے ماشاء اللہ سے. تو اس کی بھی قیمت آپ لوگوں کو جو ہے نا پوچھ کے بتا دیتے ہیں. چاچا نے چوکھے پیسے منگے نا 13,000. پیار محبت نل کتنے ڈے سوچا؟ 12,000. 12,000 میں یہ دے دیں گے آپ لوگوں کو ماشاء اللہ سے. چیز آپ لوگ چیک کریں، عمر اس کی جو ہے نا وہ تقریباً 1 مہینے تک اس کی عمر ہے. چیز ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے. تو اور بھی دکھاتا ہوں، اور منڈی کے میں آپ لوگوں کو وزٹ کروا دیتا ہوں. لمبی گردن میں ماشاء اللہ سے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے. تو اور بھی دکھاتا ہوں میں منڈی کا وزٹ کروا دیتا ہوں. اور یہ بھی آپ لوگوں کو، اور یہ بھی دیکھیں آپ لوگ ماشاء اللہ سے، زبردست چیز ہے، اور ڈبل ہڈی میں ہے ماشاء اللہ سے. مندرا دیکھیں، لمبی گردن میں اور لمبی ٹانگوں میں ہے ماشاء اللہ سے. بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیز ہے جو ہے نا آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں، قیمت معلوم آپ لوگوں کو کرتے ہیں ماشاء اللہ سے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، بہت ہی خوبصورت اعلیٰ چیز ہے. آدھا پیسے چوکے منگے نہیں، پیار محبت فل فائنل 18,000. 18,000 میں آپ لوگوں کو فل اینڈ فائنل ملے گا ماشاء اللہ سے. چیز بہت خوبصورت ہے، اعلیٰ چیز ہے. اور دوسرا بھی آپ لوگوں کو مندرا دکھاتا ہوں میں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، یہ بھی بہت ہی خوبصورت چیز ہے. نکوڑا ہے اس کا جو ہے نا میڈیم سائز میں، اور عمر جو ہے نا تقریباً اس بچے کی 2 مہینے سے 2.5 مہینے. یہ دے چوکے پیسے 18,000 فل فائنل. 16,000 میں آپ لوگوں کو یہ بچہ دے دے گا اور پیار محبت ہو جائے گی. لیکن یہ بچہ جو ہے نا یہ اعلیٰ بچہ ہے ماشاء اللہ سے، اور عمر تقریباً اس کی 1.5 مہینے 2 مہینے اس کی عمر ہے ماشاء اللہ سے، اور طوطا ناک میں ماشاء اللہ سے. اور بھی دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، بہت ہی خوبصورت چیز ہے اور زبردست نکوڑے میں. اور دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو، منڈی کا وزٹ کرواتا ہوں. اور یہاں پہ بکرے بھی آتے ہیں اچھے اچھے، اور یہ بکرے جو میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں 10,000 کی رینج میں ایسے بکرے آپ لوگوں کو مل جائیں گے. اور یہ مندرا بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے، یہ بھی کوالٹی میں ہے ماشاء اللہ سے، کوالٹی میں میں آپ لوگوں کو مندرے آج دکھا رہا ہوں اور اعلیٰ چیزیں دکھا رہا ہوں. تو یہاں پہ دیکھیں زبردست پرنٹ ہے، اور پیور گلابی ہے ماشاء اللہ سے. جو ہے نا بچہ بالکل ابھی چھوٹا ہے، ڈبل ہڈی میں ہے ماشاء اللہ سے. تو ابھی اس کی عمر جو ہے نا 1 مہینہ ہے، چھوٹا ہے، سفر نہیں کر سکے گا، دودھ پیے گا. تو ماشاء اللہ سے اس کی بھی معلومات. ادا پیسے چوکے نا فل فائنل 12,000 میں یہ آپ لوگوں کو دے دیں گے فل اینڈ فائنل. اور یہ جو ہے نا تقریباً 1 مہینے کا بچہ ہے، اور چیز اچھی ہے، کوالٹی میں ہے اور چھوٹا ہے. لیکن تو دوسرے بھی آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، اچھا مندر جو یہاں پہ کھڑا ہوا ہے. ایوب یہ جوڑے تھا چوکھا منگے نہیں، یہ جوڑے تھا، ہاں جوڑے تھا منگتا تھا 28,000 فائنل. فائنل 25,000 روپیہ. 25,000 میں آپ لوگوں کو یہ جوڑا دے دیں گے ماشاء اللہ سے، یہ بھی زبردست ہے. ایک اور بچہ دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو، اس بچے کا جوڑ بھیا یہ نکلے سے سب نہیں اکٹھے، یہ جوڑ یہ ہے دو، یہ جاڑے نہیں ہکی بیٹھتے ہیں. اچھا
और ये जो है ना दोनों भाई हैं, भाई ने बोला है कि माशाल्लाह से जबरदस्त जबरदस्त प्रिंट में है, माशाल्लाह से देख सकते हैं आप लोग आला चीज़ें हैं। और ए पैसे ए बे दे चौके ना था 14,000 फाइनल जोड़ी जो है ना आप लोगों को 24,000 की बात कर रहे हैं, लेने देने वाली बात है। उम्र जो है ना तकरीबन इनकी एक महीने अभी हुई होगी, तो खूबसूरत चीज़ें हैं दोनों की, दोनों ही आला चीज़ें हैं, ये क्वालिटी वाली चीज़ें हैं माशाल्लाह से देखें, ज़बरदस्त प्रिंट में है और लंबी गर्दन में है माशाल्लाह से। क्वालिटी वाली चीज़ें हम दिखाते हैं और आप लोगों को अक्सर जो है ना क्वालिटी वाली चीज़ें देते हैं। और अगर आप लोगों को हमारे चैनल अच्छा लगता है, ऐसी वीडियो जो है ना हम अपने चैनल में अपलोड करते रहते हैं, अच्छी से अच्छी चीज़ें दिखाते रहते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, दिखाता हूँ मैं और भी आप लोगों को मंडी के विज़िट करवा देता हूँ। और ये भी मैं आप लोगों को मुद्रा दिखा रहा हूँ, प्योर कक्का है माशाल्लाह से, ज़बरदस्त नकोड़े में है, ये भी डबल एडी में है और उम्र तकरीबन इसकी भी एक महीना हो रही है। तो आधा जवेद खाए ने पैसे चौके ने पैसे 15,000 मंगे हैं, फाइनल कितने रहे फाइनल 13,000 में आप लोगों को ये दे देगा माशाल्लाह से। और क्वालिटी वाली चीज़ें मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, छोटी छोटी चीज़ें हैं और आप लोग बोल रहे होंगे कि कीमतें जो है ना इनकी ज़्यादा हैं, लेकिन चीज़ें भी क्वालिटी में हैं माशाल्लाह से और लंबी टांगों में है माशाल्लाह से होने वाली चीज़ें हैं। आप लोगों को जोड़ा दिखा दिया, ये जोड़ा बड़ी अच्छी चीज़ है, मुझे बड़ी पसंद आई, लेकिन इनकी उम्र छोटी है माशाल्लाह से। तो उम्मीद करता हूँ बकरे भी यहाँ पर आप लोग ले सकते हो, आ सकते हो, यहाँ पर बकरे भी आप लोगों को कुर्बानी के लिए मिल जाएंगे और बहुत ही मुनासिब कीमत में मिलेंगे माशाल्लाह से। ये जो है ना हमने एक दोस्त को बकरे दिला के दी है माशाल्लाह से, तकरीबन 20-35 बकरे हैं और ये खड़े हुए हैं कुर्बानी के लिए। आप लोग लेना चाहते हो तो हमसे कॉन्टेक्ट करें। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।